ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਦੀ ਪੜੋ ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਉਹਨੂੰ ਪੌਦੇ ਲਵਾਇਆ ਉਖਾੜੇ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹ ਨਾ ਕਰੇ ਹਮੇ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਆਤਾ ਤੁਮ ਉਸਕੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਤੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਪੌਦੇ ਕੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੇ ਔਰ ਇਸਕੋ ਉਖਾੜੇ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਮਜ਼ੀਦ ਪੌਦੇ ਹਮ ਵੀ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਤੇ ਹੈ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕੋ ਕਿ ਪੌਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ آپ کس ضلعے سے ہیں؟ میں ضلع کسور سے ہوں. ضلع کسور سے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جو وزیر اعظم صاحب کا ویژن ہے یا سرب ضرورت نکالتے ہیں, ٹارگیٹ بہت بڑا ہے, بڑی قوم ہے, تو 10 ارب تو کچھ بھی نہیں, اگر لوگ کام کریں تو 20 ارب ترقی لگ سکتے ہیں, کیا طریقہ کیا جائے؟ یہ ہے کہ ہر بندہ اپنی ذمہ داری کو محسوس کرے اور ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے ان کو چاہیے کہ اپنا کم از کم ایک ایک پودا لگانا چاہیے اور اس کی نگہداشت بھی کرنی چاہیے. یہ ٹارگیٹ اگر ایک بندہ ہر بندہ اپنے کنٹریبیوٹ کرے گا پوری ایز اے نیشن, میرے خیال میں ٹارگیٹ اچیو ہو سکتا ہے. جی بہت شکریہ. نہیں یہ تو ہے, اللہ کرے.